देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये नहीं कहा कि जो जो नमाजें छूटी है ना वो भी पूरी करनी है, कि तेरा सवाब जो तूने अपनी माँ के लिए किया था वो तो साबित हो गया और वो लौंडी जो है वो विरासत में तुझे वापस मिल गई। जो कोई फौत हो जाए और उसके जिम्मे रोजे रहते हों तो उसका वली उसकी तरह से रोजे रखे। तो मैं देख रही थी कि शादीशुदा औरत का वली तो उसका खावंद होता है, तो खावंद ने दौड़ लगा देनी है। और सवाल क्या था कि वालिदा तो फौत हुई हैं, उन पर 1 महीने के रोजे थे, अगर मैं उनकी तरफ से रोजे रखूं तो क्या उसकी तरफ से कफायत हो जाएगी और कज़ा हो जाएगी, मतलब उनकी तरफ से ये पूरे हो जाएंगे। क्योंकि तो मुझे ये पता होना चाहिए कि मेरे कितने रोजे छूटे हुए हैं। बहुत प्यारी हदीस है ये भी कि और इसमें हमें बहुत सबक भी मिलेगा कि हज़रत बुरैदा रदी अल्लाह अन्हु, अबू दाऊद की हदीस है 2877, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आके फरमाया कि मैंने अपनी माँ को एक लॉन्डी दी थी, सदका में दी थी। इससे नंबर 1 यही पता चलता है कि वालिदैन को अगर आप कोई गिफ्ट देते हैं या उन पे खर्च करते हैं तो आपका सदका भी हो जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो उन्होंने कहा कि मैंने अपनी वालिदा को एक लॉन्डी सदके में दी थी, जब वो फौत हो गई तो वो वारिस मतलब उस विरासत में चली गई। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को पूछा कि अब उसके बारे में क्या हुक्म है, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि तेरा सवाब जो तूने अपनी माँ के लिए किया था वो तो साबित हो गया और वो लॉन्डी जो है वो विरासत में तुझे वापस मिल गई। अब उन्होंने दूसरा सवाल किया और सवाल क्या था कि वालिदा तो फौत हुई हैं, उन पर 1 महीने के रोजे थे, अगर मैं उनकी तरफ से रोजे रखूं तो क्या उसकी तरफ से कफायत हो जाएगी और कज़ा हो जाएगी, मतलब उनकी तरफ से ये पूरे हो जाएंगे। क्योंकि क़यामत के दिन जो फर्ज हैं उनके बारे में तो सवाल होगा ना। अब यहाँ पर कज़ा, वो जो नमाजों के कज़ा होने की बात है ना, वो भी आ जाएगी। आपको मैं अभी बताती हूँ कैसे। अच्छा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, अगर तुम उनकी जगह पे रोजे रखोगी तो उनकी कज़ा, उनकी वो पूरी हो जाएगी जो उनके रोजे छुटे हुए हैं। अब यहाँ पे देखने की बात क्या है कि जैसे हम कहते हैं ना विरासत तकसीम होती है, तो इसी तरह से मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि जितने वारिस होते हैं ना उनमें अगर आपके पेरेंट्स में से किसी के रोजे छूटे हुए हैं तो वो आपस में डिवाइड कर लें तो बहुत आसानी के साथ मुकम्मल हो जाते हैं। अल्लाह करे कि अल्लाह तौफीक अता करे कि हर कोई अपने रोजे पूरे करे। और जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं हूँ तो मुझे ये पता होना चाहिए कि मेरे कितने रोजे छूटे हुए हैं, और मैंने अगर उस वक्त पूरे नहीं किए थे, लाइल्मी में मुझे नहीं पता था कि रोजे पूरे करने हैं, तो मैं अपने रोजे पूरे करूं। रोजे पूरे करने में भी लोगों का कई दफ़ा ये होता है कि अच्छा रोज़ों में अगर हम किसी के रोजे रखवा देते हैं तो ये हमारा पूरा नहीं होगा क्योंकि मैं सेहतमंद हूँ। वो उन लोगों के लिए होता है जिनके ऊपर अल्लाह ना करे ऐसी बीमारी होती है जिसमें उनको शिफा नहीं है, उनको पता है कि उसके बाद वो रोज़ा नहीं रख सकते, तो वो अपना रोज़ा किसी और को रखवा सकते हैं। या फिर बुढ़ापा ऐसा है कि उसके बाद सेहत नहीं है, वो रोज़ा नहीं रख सकते, तो वो किसी और को रखवा सकते हैं। लेकिन अगर वो खुद से मतलब अभी बीमार थी, वो उस रोज रमज़ान के महीने में खुद बीमार थी या बच्चा पैदा हुआ था या फीड करा रहे थे या कोई भी रीज़न आप समझ ले, लेकिन उसके बाद वो अपने रोज़े खुद पूरे करेंगी क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में हुक्म दिया कि जब रोज़े हम जब रमज़ान के महीने में हमारे जो रोज़े छूटते हैं उसकी गिनती बाद में पूरी की जाए। लेकिन यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये नहीं कहा कि जो नमाजें छूटी है ना वो भी पूरी करनी है, रोज़ों का कहा, नमाजों का नहीं कहा। इस पे बाज़ उलमा ने ये दलाइल दिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो रोज़े का कहा था, नमाज का नहीं कहा। ये तो बहुत बड़ा फिर उसके ऊपर बोझ आ जाता है ना, हर दिन की 5-5 नमाजें अगर लेते हैं या जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की हिकमत थी। तो इस वजह से वो ये कहते हैं कि अगर नमाजें छूटी हैं तो अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करे और फिर वही बात के हमारे जो नवाफिल है वो नवाफिल बहुत ज़्यादा पढ़े, क्योंकि अगर वो कमी होगी तो नवाफिल उसको पूरा करेंगे। लेकिन बहुत से उलमा ने ये भी कहा कि नहीं, आपकी नमाजें भी क्योंकि फ़र्ज़ है, अगर वो छुट्टी है तो वो भी आप अपनी पूरी करेंगे और वो काउंट करें तो आप अपनी साथ साथ नमाजों के साथ पढ़ना शुरू कर दें। तो ये 2 राय हैं, ठीक है। तो इसमें उन्होंने पूछा कि मेरी माँ के 1 महीने के रोज़े थे, क्या मैं वो रखूँ? तो रसूलुल्लाह ने कहा कि हाँ, वो अगर तुम रखोगे तो उनके वो पूरे हो जाएंगे। अच्छा, उस औरत ने फिर से सवाल किया और उसने कहा कि मेरी वालिदा ने हज नहीं किया था, तो अगर मैं उसकी तरफ से हज करूं तो क्या वो उसको कफ़ायत हो जाएगा, क्योंकि हज भी फ़र्ज़ है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हाँ। अच्छा, अब यहाँ पे एक और भी मसला साथ आ जाता है, वो भी देखने वाला है। कई दफ़ा होता है कि हम मन्नतें मांग लेते हैं
کہ اچھا یہ ایسے ہو جائے گا تو ہم یہ کریں گے، اور بعض میں فار ایگزامپل بھول گئے، یا پھر کوئی ایسی بیماری آ گئی کہ ہمیں اسی میں ہمیں نہیں، ہم تو زندہ ہی ہے نا، مطلب ایسی چیز ہوگی کہ بندہ فوت ہو گیا، تو اس پہ اس کی وہ منت جو تھی وہ پوری ابھی نہیں کی ہوئی تھی، ابھی پڑی ہوئی ہے اس کی اسی طرح سے. تو اس کے بارے میں آپ دیکھیے کہ سنن ابو داؤد میں 2400 حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی فوت ہو جائے اور اس کے ذمے روزے رہتے ہوں تو اس کا ولی اس کی طرح سے روزے رکھے. تو میں دیکھ رہی تھی کہ شادی شدہ عورت کا ولی تو اس کا خاوند ہوتا ہے، تو خاوند نے دوڑ لگا دینی ہے کہ کوئی نہیں، اب بلکہ ہر خاوند پہلے بیوی کو پکڑ پکڑ کے کہے گا کہ روزے رکھ کسی طرح سے، جو چھٹے ہیں وہ بھی پورے کر، میں بعد میں کہاں رکھوں گا. تو خیر اینی وے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا ولی اس کی طرح سے روزے رکھے، مطلب کہا تھا. امام ابو داؤد اور امام احمد بن حنبل نے اس حدیث کا یہ کہا کہ یہ مسئلہ جو تھا نا یہ نظر کی صورت میں تھا، کہ کسی نے اگر نظر مانی ہے کہ میں اتنے روزے رکھوں گی اور وہ پھر روزے نہیں رکھ سکے تو وہ پھر اس کا ولی اس کے روزے پورے کرے گا. وفات ہو چکی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ، بڑا مشکل اس وقت تھا اور تمام مسلمانوں پہ بھی. تو اس وقت یہ صورت نازل ہو رہی تھی تاکہ آپ اس کی انٹینسٹی دیکھ سکیں. اور اس صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے کل کہہ دو، ان کو کہہ دو. آپ دیکھیں گے اتنی تکرار ہے اس میں کل کی کہ لاسٹ ہم نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اے نبی ان سے کہہ دو کہ میں تو خود ڈرتا ہوں کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کروں. اور کیوں ڈرتا ہوں؟ اس دن کے عذاب سے، جو بڑا دن ہے اس کے عذاب سے ڈرتا ہوں کہ اس دن تو بدلہ ملے گا نا. تو نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کوئی ایسی چیز مطلب نہیں کرنے والے تھے نا گناہ، لیکن ان کو بتا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ بیسیکلی ہمیں بتا رہے ہیں کہ حساب کتاب کا دن ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن پوچھیں گے کہ جو کچھ ہم اس دنیا میں کر کے گئے ہیں، ہمارا مقصد اس وقت صرف یہ ہونا چاہیے، بے شک ہم ایک آیا بھی سمجھ لینا، اس پہ ہم کسی طرح سے عمل کر لیں. اور اب یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں کہ میں یصرف، اور جو کوئی پھیر دیا گیا عنہ اس سے، کسی عذاب سے، یوم ازن اس دن، فقد رحمہ تو تحقیق تو البتہ وہ اللہ کی رحمت ہوگی، وذالک اور یہ فوز العظیم، یہ بڑی کامیابی ہوگی. اب دیکھیے یہاں پہ بتایا کیا جا رہا ہے کہ قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بغیر آگ میں ڈالے، کیونکہ یوزلی یہ ہوتا ہے نا کہ اگر تھوڑے سے گناہ ہے، گناہ کی سزا ملے گی، اس کے بعد جناب جنت میں چلے جائیں گے. تو آپ ذرا یہ دیکھیے ہم کیا اتنی سی بھی آگ، آپ دوزخ کی آگ کا اندازہ لگائیے، کیا ہم اتنا ہم چولہے پہ ہاتھ بھی لگ جاتا ہے تو چیخ نکل جاتی ہے. ہم کیا اس قابل ہیں کہ ہم اللہ نہ کرے کہ ہم تھوڑے سے گناہوں کی سزا بھگت کے آخر میں جنت میں چلے جائیں گے. تو یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل سے سوال کیا کرو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل سے سوال کیا کرو، کیونکہ اللہ اسے پسند کرتا ہے کہ اس سے سوال کیا جائے، اور کشادگی کا انتظار کرنا افضل ترین عبادت ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جب آپ سوال کرتے ہیں نا، سوال مینس دعا کرنا، ٹھیک ہے، جب ہم دعا کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل کا واسطہ دیا کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رحمت کا واسطہ دیا کریں. اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا اللہم انی اسألک من فضلک العظیم، اے اللہ میں تیرے عظیم فضل کے ساتھ دعا کرتی ہوں کہ یہ میری دعا یہ قبول کر لے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں ہمیں جنت الفردوس میں جگہ دے دینا. اور اب دیکھیے کہ یہاں پہ جو یہ بات کہی جا رہی ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ کشادگی کا انتظار کرنا افضل عبادت ہے. تو یہ عبادت کیسے؟ ہمیں تو لگتا ہے نا کہ نماز روزہ حج زکوٰۃ جو ہے وہ عبادت ہے، اور اس کے بعد اگر باقی تسبیحات ہم کر رہے ہیں وہ عبادت ہے، تو باقی عبادت نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیے کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ جب ہم دعا مانگ لی، ہم دعا مانگتے ہیں یا رب العالمین یہ حالات کچھ ایسے ہیں، یا اللہ ہمیں کشادگی عطا کر، یا ہمارا یہ کام آسانی کے ساتھ ہو جائے. جب تک وہ کام نہیں ہوتا، اگر آپ صبر کے ساتھ دعائیں کرتے رہتے ہیں، آپ دعا نہیں چھوڑتے، وہ سارا وقت آپ کی عبادت کا وقت ہوگا. سبحان اللہ، سارا وقت جب تک آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی، وہ پورے دن، وہ پوری رات آپ کی عبادت میں ہوگی. اللہ اکبر.
देखिए ये बड़ी खूबसूरत आगे बात आएगी। दुआओं की जब बात आती है ना कि दुआ कबूल जब नहीं होती है तो फिर क्या वजह होती है और फिर कितना उसका अजर मिलता है, तो क़यामत के दिन इंसान कहेगा या रब्बुल आलमीन मेरी तो कोई दुआ ही कबूल ना होती जो मैंने दुनिया के लिए मांगी थी, क्योंकि इतना अजर आखिरत में मिल रहा होगा। और फिर देखिए जब हम जब जाते हैं मस्जिद में दाखिल होते हैं तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा फ़्तह ली, ए अल्लाह खोल दे मेरे लिए अबवाबा रहमती का, अपने रहमत के दरवाजे मेरे लिए खोल दे। और जब हम वहां से निकलते हैं तो हम दुआ कहते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक, ए अल्लाह तेरे फजल के साथ मैं दुआ करती हूँ कि जो मैंने दुआएं मांगी है, जो इबादत किया या रब्बुल आलमीन उसको कबूल करना। एक और दुआ जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई थी, बहुत खूबसूरत दुआ है, और ये दुआ जो मैं अभी पढ़ूंगी ये उसके लिए भी बहुत अच्छी है कि जैसे अगर आपने कुछ याद करने, सम टाइम होता है ना कि हम लगता है कि चीजें भूलना शुरू हो गए, तो ये मेमोरी के लिए भी बहुत अच्छी है। ये उलमा ने बाद में कहा कि ये दुआ जो है ये पढ़ के अपनी मेमोरी के लिए, जब भी आपने कुछ याद करना है तो उससे पहले पढ़ लें। खासतौर पे हिफ्स के स्टूडेंट को भी मैं कहूंगी कि ये याद कर लें कि अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक, ए अल्लाह खोल दे अलैना मुझ पर हिकमतक का, अपनी हिकमतों को, वंशुर और जारी कर दे अलैना हम पर रहमती का, रहमतक का अपनी रहमतों को, व या ज़ल जलाल वल इकराम। छोटी सी दुआ है कि ए अल्लाह मेरे ऊपर अपनी रहमतों के दरवाजे खोल दे, अपने फजल के दरवाजे खोल दे, या ज़ल जलाल वल इकराम। आखिर में आप ये दुआ की करेंगे तो बहुत छोटी सी दुआ है। तहरीम को मैंने ये दुआ दी थी प्रिंट करके, कि आई थिंक वो अभी पोस्ट कर देगी ताकि आप लोग इसको अच्छे से याद भी कर लें। और इसके अलावा अबू हुरैरा कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से किसी शख्स को उसके अमल जन्नत में दाखिल नहीं करेंगे। सहाबा ने फरमाया कि या रसूलल्लाह क्या आपके भी? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, मुझको भी, सिवाय इसके कि अल्लाह मुझे अपने फजल और रहमत से ढांप ले। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह के फजल की दुआ मांगा करें, अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत की दुआ मांगा करें। और हजरत अनस बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जिस मुसलमान के भी 3 बच्चे, नाबालिग बच्चे फौत हो जाते हैं तो उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने फजल और रहमत से जन्नत में दाखिल करेगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के पैगाम को समझ सकें, हम अपने दीन को समझ सकें। इतना आसान दीन, इतना आसान दीन। देखें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि बर्बाद हो गया वो शख्स जिसकी अकाइयां दहाइयों से बढ़ गई। अकाइयां क्या थी कि जब हम, अल्लाह ना करे, जब हम कोई गुनाह करते हैं तो एक गुनाह लिखा जाता है, और ये अल्लाह की रहमत ही है ना कि जब हम कोई नेक काम करें तो 10 गुना सवाब मिलता है, और अल्लाह चाहे तो उसको कितना ज्यादा कर दे। तो ये अल्लाह की रहमत होती है। और इसके अलावा देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें क्या कि जो मोमिन है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में इतनी दफा बिशारत दी कि मोमिनों को जन्नत में जगह मिलेगी। ये कहना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, जहां जहां भी ये आयत हम पढ़ते हैं, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का करम है, फजल है मोमिनों पे। और जहां भी अल्लाह सुब्हानहू तआला मुनाफिकीन की बात करते हैं, काफिर की बात करते हैं कि उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला सजा देंगे, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का अदल है, और इसी से डरना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत की उम्मीद जरूर रखनी चाहिए, लेकिन आप ये ना सोचें कि जो दिल चाहे हम लोग करते रहें तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बख्श देंगे, कोई बात नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह हमारे पे अपनी रहमत जरूर करेंगे। और देखिए फिर आगे एक बड़ी खूबसूरत हदीस थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी कि हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल, ये हदीस का मैं हवाला भी आपको दे देती हूँ कि 5465 मसनन अहमद की हदीस है। अहमद बिन हम्बल रवायत करते हैं कि हजरत कबीसा, अब ये गौर से आपने सुनना है और ये आपने लिख लो, छोटी सी आयत होगी जो आपको जैसे याद करनी होगी, छोटी छोटी सी दुआएं होती हैं जो हम याद कर लेते हैं, क्योंकि अजर इतना बड़ा होता है ना, तो कई दफा ये होता है, इसलिए मैं यहाँ पे हवाला भी दे रही हूँ कि लगता है कि अच्छा ये पता नहीं अपने पास से बात हो गई है, ये है भी ठीक बात कि नहीं है, कि हज़रत कबीसा बिन मुखारिक कहते रदी अल्लाह अन बयान करते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और मैंने उनको जाके ये कहा कि उन्होंने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कबीसा क्यों, क्या वजह, क्यों आए हो? तो कहते हैं मैंने कहा कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, हड्डियां भी अब जवाब दे गई हैं, तो मुझे आप कोई ऐसा अमल बताएं, कुछ ऐसी बात बताएं कि जिसको मैं पढ़ूं और अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे लिए जन्नत का रास्ता आसान कर दें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया था, देखिए गौर कीजिएगा।
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبیصہ تم جس پتھر درخت یا کچی اینٹ کے پاس سے گزرو گے تو وہ تمہارے لیے بخشش طلب کرے گی. آپ دیکھیں جس پتھر اور جس آپ درخت کے پاس اور جس کچی اینٹ کے پاس سے گزرو گے تمہارے لیے بخشش کی دعا کرے گی. اے قبیصہ جب تم فجر کی نماز ادا کر لو تو 3 بار یہ کلمات کہو سبحان اللہ العظیم و بحمدہ. چھوٹی سی ہے سبحان اللہ العظیم و بحمدہ. یہ تم 3 دفعہ سے فجر کی نماز کے بعد آپ نے 3 دفعہ کہا کہ یہ پڑھ لو تو یہ جہاں سے تم گزرو گے تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرے گی. اور اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بہت خوبصورت دعا حضرت قبیصہ کو بتائی کہ تمہارے لیے ایک اور دعا بھی ہے کہ جب بھی تم یہ دعا پڑھو گے تو انہوں نے کہا کہ ایوری ڈے یہ پڑھا کرو کہ اندھے پن کوڑ اور فالج سے تمہیں عافیت مل جائے گی. آپ دیکھیں کہ اندھے پن کیونکہ آپ اگر سیرہ پڑھیں گے نا تو آپ دیکھیں گے کہ بہت سے صحابہ ایسے تھے جو آخری عمر میں جب ان کو نظر نہیں آتا تھا اندھے ہو گئے تھے. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگوں کے ساتھ نظر کا ایسا معاملہ ہوتا ہے جب ہماری عمریں بڑی ہو جاتی ہیں تو اس سے عافیت مل جائے گی, کوڑ سے عافیت مل جائے گی, اور سب سے بڑی فالج سے. فالج تو آپ دیکھیں کہ میرا اپنا کیونکہ تجربہ تھا, کیونکہ میری ساس میرے ساتھ رہتی تھی نا, تو جیسے بلڈ پریشر جن لوگوں کو ہوتا ہے ان کے لیے, اور اسپیشلی بلڈ پریشر کے ساتھ جن کو شوگر ہوتی ہے, یہ بڑی ڈینجرس چیز ہوتی ہے. ہم سوچتے ہیں کوئی نہیں بلڈ پریشر میں دوائی نہیں کھاتی کوئی بات نہیں, لیکن دیکھیں بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کیونکہ اکثر یہ ہو جاتا ہے کہ آپ رات کو سوتے ہیں تو چھوٹا سا آپ کو کوئی اٹیک ایسا ہوتا ہے جیسے کہ کوئی ایک چیز, جیسے فار ایگزامپل آپ صبح اللہ نہ کرے کہ صبح اٹھے تو ایک دم سے لگتا ہے کہ ہیئرنگ چلی گئی ہے, ایک دم سے لگتا ہے کہ بات کرنا, ایک دم سے میموری چلی جاتی ہے. تو یہ جو فالج کا اٹیک ہوتا ہے کئی دفعہ ہوتا ہے, یہ بھی بلڈ پریشر کی وجہ سے ہوتا ہے کہ آپ کی ایک سائڈ جو ہوتی ہے وہ ایک دم سے اس پہ فالج کا اٹیک ہوتا ہے. تو یہ دعا پڑھا کرو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, اسی لیے میں نے آپ کو نمبر دیا ہے کہ آپ لوگوں کو اس کی سیریس پن کا احساس ہو. دعا کیا ہے کہ اے قبیصہ یہ دعا کیا کرو اللہم انی اسألک, اے اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں مما عندک, کہ جو کچھ آپ کے پاس ہے, جو کچھ آپ کے پاس ہے اس کا میں آپ سے اس کی وہ کہتے ہیں نا وسیلے سے میں یہ دعا کرتا ہوں. وَأَفِضْ عَلَيَّ, کہ ڈال دے انڈیل دے اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ پر من فضلی کا اپنے فضل کو, وَانشُرْ عَلَيَّ, اور نچھاور کر دے مجھ پر رحمتی کا اپنی رحمتوں کو, وَأَنزِلْ عَلَيَّ, اور نازل کر دے مجھ پہ من برکاتی کا اپنی برکتوں کو. یہ دعا بھی انشاءاللہ تحریم نے پوسٹ کر دی ہوگی, نہیں تو آپ کو فیس بک میں بھی انشاءاللہ مل جائے گی. یہ آپ لوگ بھی یاد کر لیں اور اپنے بلکہ لکھ کے اپنے فریج پہ لگا دیں تاکہ آپ لوگوں کو یاد ہو جائے, کیونکہ بہت خوبصورت دعا ہے, چھوٹی سی دعا ہے نا, تو آپ آسانی سے اس کو یاد کر لیں گے انشاءاللہ. اور اب دیکھیے کہ یہ سارا معاملہ جو ہوتا ہے کہ دنیا میں ہم دعا کیوں کرتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کرے. آخرت کا سودا ہے نا, آخرت میں جنت کا سودا کر رہے ہوتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں جنت الفردوس میں داخل کر دینا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ جنت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت سے ہی جائیں گے, تو رحمت سے ہی دعا مانگیں گے نا. اب دیکھیے کہ سورۃ انشقاق میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دن جو کامیاب لوگ ہیں نا ان کے لیے کیا کہا تھا. میں اس لیے بھی یہاں پہ یہ شامل کرنا چاہ رہی تھی کیونکہ یہ ہماری زندگی کا ایسا لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے گھر کی تصویر ہمارے سامنے کھینچ کے رکھ دی کہ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, کہ بس وہ لوگ جن کا نامہ اعمال فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ دیا جائے گا كِتَابَهُ, اس کا نامہ اعمال بِيَمِينِهِ, اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا, فَسَوْفَ يُحَاسِبُ حِسَابًا يَسِيرًا, تو اس کا حساب اللہ سبحانہ تعالیٰ آسان لیں گے. کن کا؟ جن کا دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا نا, وہ خوش ہوں گے اتنا, جن کو وہی خوشخبری مل جائے گی جن کو نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں ملے گا. وَيَنْقَلِبُ, یہ غور سے سننے کی بات ہے کہ وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا, کہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف مسرور مطلب خوشی سے بھاگے گا. آپ ذرا امیجن کریں جب ہمارا کبھی رزلٹ آتا تھا تو کیا ہوتا تھا کہ بھاگتے تھے بتانے کے لیے نا فیملی کو کہ ہم پاس ہو گئے, ہمارا یہ نمبر آ گیا, یہ ہو گیا. بالکل وہی نقشہ قیامت کے دن ہے. اب دیکھیے یہاں پہ سوچنے کی بات ہے کہ ایک دفعہ تو ہم یہ پڑھتے ہیں کہ قیامت کے دن یہ ہوگا کہ کوئی کسی کو پہچانے گا نہیں, کوئی یہ کرے گا اور قیامت کا دن ایسا ہوگا.
یہ ان مومنوں کی بات ہو رہی ہے جن کے نامہ اعمال اپنے دائیں ہاتھ میں آئیں گے الحمدللہ، اور وہ پاس ہونے کی نشانی ہوگی نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ يَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، کہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف بھاگیں گے اور خوشیوں کے ساتھ بھاگیں گے. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، اور جس کا نامہ اعمال اس کے پیچھے، پیٹھ پیچھے، بائیں ہاتھ جو ہوتا ہے نا، بائیں ہاتھ دایاں بائیں، بائیں ہاتھ کے پیچھے جیسے کرتے ہیں، وہ کیوں لکھا ہوا ہے کہ پیٹھ پیچھے اس کو دیا جائے گا؟ کیونکہ جب فرشتے ہمارا نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں پکڑائیں گے نا، تو اس وقت خوف کے مارے کہ یہ کیا ہو گیا، تو ہم اپنا ہاتھ پیچھے کر لیں گے کہ نہیں نہیں نہیں، ہم نے نہیں پکڑنا. تو کہتے ہیں فرشتے پیچھے سے آ کے ماریں گے اور آ کے کہیں گے پکڑو اپنا نامہ اعمال. تو اس کی بات یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو پیچھے سے ان کا نامہ اعمال پکڑایا جائے گا. فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا، تو وہ ان قریب بلایا جائے گا کس کی طرف؟ موت کی طرف پکارا جائے گا. اللہ اکبر. وہ یصلا سعیرا، اور اس کو ڈال دیا جائے گا آگ میں. اور دیکھیں وہ موت کو پکارے گا اس وقت جس وقت اس کا نامہ اعمال دیا جائے گا کہ میں ختم ہو جاؤں. ایک آیت میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ کہے گا کہ کاش میں مٹی ہو جاؤں، میں ختم ہو جاؤں یہاں پہ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کو دوزخ کی طرف بلایا جائے گا. کیوں بلایا جائے گا؟ یہ غور کرنے کی بات ہے. انہو کان فی اہلہ مسرورا، کہ وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے گھر والوں کی طرف بڑا خوش باش آتا تھا، اس کو کوئی فکر نہیں تھا. یہ خاص طور پہ آدمی بھی سن لیں، جو بھی بھائی سن رہے ہیں اس وقت، کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف، اس کو کوئی فکر نہیں تھا کہ میرے بچوں نے نماز پڑھی کہ نہیں، میری بیوی کس حال میں ہے، میرے گھر میں تربیت کیسی ہو رہی ہے. کیونکہ میاں بیوی جو ہیں وہ تو اپنے بچوں پہ ہے نا کہ ان کو تربیت کرنی ہے، تو وہ پوچھا جائے گا، سوال تو پوچھا جائے گا نا. تو یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ بڑی ڈر والی بات ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف بڑی خوشی مطمئن ہو کے آتا تھا. جو بھی کرے، میں تو کمانے گیا ہوں، کوئی بات نہیں. آج کل تو خیر عورتیں بھی کمانے جاتی ہیں، تو اسی طرح سے عورتوں کے لیے بھی ہے کہ وہ جب اپنے گھر کی طرح تو بڑے خوشیوں سے آتے تھے. ان کو کوئی پتہ ہی نہیں کہ بچے، ہم تو جاب پہ گئے ہوئے تھے، بچوں نے سارا وقت کیا کیا، پیچھے سے کمپیوٹر پہ بیٹھے رہے. اب تو کمپیوٹر تو دور کی بات ہے، سیل فون پہ ہوتے ہیں، تو سارا وقت پتہ ہی نہیں کیا دیکھ رہے ہیں کیا نہیں، کس سے بات کر رہے ہیں، کیا کچھ ہو رہا ہے ان کی زندگی میں. تو یہ بہت بڑی ایک الارم تھا. میں نے سوچا کہ اس آیا کے ساتھ میں اس کو بھی بتا دوں کہ اس دن جو حساب کتاب کا دن ہے، آج ہمارے پاس موقع ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس بات کو سمجھ جائیں. اور اب تو الحمدللہ رمضان بھی آنے والا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا کرے اور ہم سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ لیلۃ القدر نصیب کرے، تاکہ ہم اپنی دعاؤں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو منا سکیں، اور ہمارے جو پچھلے جو بھی ہماری غلطیاں ہوئی ہیں ان سے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے. اور آگے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا کر کے اور یہ عزم کریں کہ آگے ہم پوری کوشش کریں گے. دیکھیں ہم انسان ہیں، غلطیاں پھر بھی ہوں گی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے کوشش کتنی کی تھی. اگر ہماری کوشش رہے گی نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اپنی رحمت سے ہمیں معاف کر دیں گے. اور آگے دیکھیے کہ آیت نمبر 17 میں یہ بہت خوبصورت آیا ہے. اب اس آیا میں جس کو کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شرک کی جڑ کاٹ کے رکھ دی. اس آیا کو سمجھ جائیں گے تو آپ کو اتنا آسانی ہو جائے گی زندگی میں. کیونکہ اکثر ہم سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں اب یہ کام کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے کہ نہیں، اب یہ شرک تو نہیں ہو جائے گا، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ناراضگی تو نہیں ہم مول لے لیں گے. اب یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آیت نمبر 17 سورۃ الانعام، وَإِن يَمْسَسْكَ، اور اگر پہنچائے آپ کو اللہ بِضَرٍ کوئی نقصان، فَلَا كَاشِفَ لَهُ، تو نہیں ہے کوئی دور کرنے والا. غور سے آپ نے اس پوری آیا کو سننا ہے. إِلَّا هُوَ، مگر وہی، کہ اگر اللہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو کوئی اس کو دور نہیں کر سکتا سوائے کس کے؟ کہ اللہ کے. وَإِن يَمْسَسْكَ، اور اگر وہ پہنچائے آپ کو بِخَيْرٍ کوئی بھلائی، فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے. اب یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ فاطر میں کیا کہا تھا. اسی آیت کا ہم دیکھتے ہیں، حوالہ دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ اپنی رحمت سے لوگوں کو جو چیز لوگوں کے لیے کھولے اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے، اور جس چیز کو وہ روک دے
اور تو اس کو روکنے کے بعد اسے کوئی چھوڑنے والا نہیں، وہ غالب حکمت والا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو نماز کے اذکار ہم پڑھتے ہیں اس میں بھی ہمیں یہی دعا سکھائی تھی کہ ہم یہ دعا مانگا کریں، کہ اس میں یہ تھا کہ اے اللہ جو چیز تو عطا فرمائے اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے، اور جس سے تو روک دے اے اللہ اس کو کوئی طاقت ایسی نہیں ہے کہ کوئی طاقتور اپنی طاقت سے کوئی اس کو روکنے والا نہیں، اور تیرے مقابلے میں نفع کوئی نہیں پہنچا سکتا۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیے کئی دفعہ ہمارے ذہن میں یہ سوال آتا ہے، تو پھر ہم دنیا میں لوگوں سے جب مدد مانگتے ہیں تو پھر وہ کیا ہے؟ اب اس کی بھی انشاءاللہ ڈیٹیل آگے آئے گی، تاکہ میں پوری جتنی احادیث ہے پہلے میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کر دوں، پھر انشاءاللہ آخر میں اس کے بارے میں ہم پوری بات کریں گے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر ایک شخص کو چاہیے کہ وہ اپنی حاجت اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگے، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارے جوتی کے تسمے کا سوال بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کرو، اور ایک اور حدیث میں آتا کہ یہاں تک کہ نمک کا سوال بھی، نمک کیا ہے؟ کھانے میں ڈالنے کی چیز ہے نا، نمک کا سوال بھی آپ اپنے اللہ سے کرو۔ اب یہاں پہ بات جب آتی ہے تو میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتی ہوں کہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، ہم نے وہ پڑھا تھا نا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے وحی کر دی، اللہ نے القاء کر دیا لوگوں کے دل میں کہ وہ حضرت عیسیٰ کی پیروی کریں یا وہ حضرت عیسیٰ سے محبت کریں۔ تو یہ اللہ کا کرم ہوتا ہے کہ اللہ کس کے دل میں کیا ڈال دیتا ہے۔ دیکھیے نمبر 1 یہ کہ ہم جب کوئی کسی کا کام آتا ہے، کسی کی ہیلپ کرتا ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کو تھینک یو تو کہنا ہی ہے نا، اس کا شکریہ بھی ادا کرنا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی تربیت بھی دی۔ ماں باپ ہماری تربیت کرتے ہیں، ان کا ان کی خدمت کرنا، اگر کوئی آپ کی کوئی ہیلپ کر دیتا ہے اس کو تھینک یو کہنا، اس کے لیے اچھے خیال، اس کے لیے اچھی دعائیں خیر بھی کرنا۔ تو یہ معاملہ اگر ہمیں سمجھ آ جائے کہ جو انسان میری مدد کر رہا ہے نا، وہ میری مدد نہیں کر سکتا جب تک میرے اللہ اس کے دل میں یہ چیز نہ ڈال دیں۔ اور آپ بلیو کریں کہ آپ کو 1000 ٹائم جب آپ سوچو گے نا تو آپ کو یہ چیز کا احساس ہوگا کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں گھر میں، فار ایگزامپل آپ کو اس بندے کا اتنا پتہ بھی نہیں ہے، آپ کو کہیں سے پتہ چلتا ہے کہ کسی انسان کی کوئی ضرورت ہے، تو آپ ایک دم سے وہ ایون آپ نے وہ پیسے اتنی محنت سے کمائے ہوئے ہیں، آپ نے وہ جمع کر کے رکھے ہوئے ہیں، کئی دفعہ آپ سارے اٹھا کے کسی کو دے دیتے ہیں کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے۔ اینڈ دا مومنٹ آپ ایسے کرتے ہیں نا تو دل کو اتنا اطمینان، اتنی خوشی ہوتی ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہاری کوئی چیز اپنے پاس نہیں رکھتے، قیامت کے دن تو اس کا اجر ملے گا نا۔ آپ اتنی سی نیکی کریں نا تو فوراً ریورس میں آپ کو ایک سکون جو ملتا ہے نا، جو اطمینان ملتا ہے، جو خوشی کا احساس ہوتا ہے، یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے لیے بھلائی کرنا چاہیے، جب وہ تمہاری دعا قبول کر لیتے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ، تو پھر اس کے بعد وہ لوگوں کو وسیلہ بنا دیتے ہیں تمہارے لیے، لیکن اصل میں تو اللہ مانیں گے تو ہوگا نا۔ تو اس لیے یہاں پہ یہ جو ہم ابھی حدیث میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ جوتی کا تسمہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگو، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے یہ جو ہم ہوتا ہے نا کہ ہم سوچتے ہیں کہ اس کو منانے کے لیے اس کو ایسے ہی ٹائم ویسٹ کریں گے کہ شاید اس سے میرا یہ مطلب نکل آئے، شاید اس کو میں بیوقوف بنا کے تھوڑے سے پیسے ہتھیار لوں گی، شاید میں بزنس میں اس کو دھوکہ دے کے تھوڑا یہ کر لوں گی، ایسے خیالات انسان ہے نا کبھی آ جاتے ہیں، لیکن واللہ ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر آپ کی کوئی دعا قبول کر لیتے ہیں تو پھر وہ لوگوں کو آپ کے لیے وسیلہ وہ بناتے ہیں۔ ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ بندہ ہمارے لیے کام کر رہا ہے، آف کورس وہ اس آدمی کا بھی دیکھیں مقام کتنا بڑا کی بات کی ہے نا کہ سمجھ نہیں آتی ہے کیا، کہ وہاں پہ تو بڑی اچھی سمجھ آتی ہے کہ اچھا جاب کے اندر ہم نے یہ کام کرنے، اگر ہم وہ نہیں کریں گے تو جاب والے تو نکال دیں گے، تو پے چیک نہیں ملے گا، سارا معاملہ پیسوں کا آ جاتا ہے نا۔ اور یہاں پہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا، فارم نہیں فل کیا، جاب نہیں ایکسیپٹ کی ہے، تو پھر ہم کیسے یہ اپنی زندگی کو اپنی مرضی جو دل چاہا اسی طرح سے کرنا ہے؟ باس کا کوئی ڈر کوئی نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھی جائے گی، وہ تو اتنا باس میرے اچھے ہیں، انہوں نے کچھ نہیں کہنا، میں کام کروں نہ کروں مجھے تو پے چیک مل جائے نا۔ یہاں پے چیک نظر نہیں آتا، اس لیے یہاں پہ ہمیں
कॉन्शियस है। जी हिजर वालों को नजर आता है, उनको पता है कि आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसका कितना बड़ा अजर देना है, और दुनिया में भी उनको अपने अजर नजर आते हैं क्योंकि वो जी हिजर होते हैं। और जिनको नहीं नजर आता ना, उनको ये होता है कि अभी दुनिया में ये तो चीजें क्या मर जाएं, अब बच्चे नहीं पालने, अब ये नहीं करना, अब वो नहीं करना। उनको ये नहीं नजर आता कि पालने वाला तो रब है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात है। उसकी नाफरमानी करके अगर कुछ करोगे तो कैसे बरकतें ही उठ जाएंगी उस काम में से। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला, मैं इसलिए आपको ये सिनेरियो दे रही थी। इंशाल्लाह आज मैं और आप दोनों ये करते हैं, ठीक है। हम लोग आज कोशिश करेंगे कि ये सोचें कि हमने जॉब एक्सेप्ट की हुई है और आज हमने उस जॉब के अंदर अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। पूरे का पूरा काम देखिए, ये सारा कुछ दुनिया में रहते हुए जो हम कर रहे हैं ना, दैट इज़ अ पार्ट ऑफ आवर जॉब जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें दी है। सिर्फ हदूद के अंदर रहना है। कोई चीज़ हराम तो देखिए, थोड़ी सी चीज़, अभी देखो अब सूअर का गोश्त हराम है ना, और वो जो जानवर गिर के मरता है, सींग मारा हुआ, वो 2-3 चीज़ें आपको बता दी हैं। बाकी तो सारा कुछ ही हलाल है। पीने के लिए अगर एक शराब हराम है तो पूरे मशरूबात हलाल है। किधर अगर एक फहाशी हराम है कि आधे नंगे पंगे कपड़े नंगे पंगे बच्चों को बोलते हैं ना, नंगे पंगे कपड़े ना पहनो, प्रॉपर कपड़े पहन के जाओ, ना करो ऐसे। तो क्या समझ नहीं आती है? क्या मुश्किल क्या है, मुझे आप बताएं। लोग कहते हैं ना, हाय बड़ा मुश्किल है, बड़ा जहाद करना पड़ रहा है। मैं ऑनेस्टली कहती हूँ कि एक दफ़ा आप ये एक्सेप्ट कर लो कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया है, जॉब एक्सेप्ट कर ली है, तो फिर बड़ी आसानी हो जाती, कोई मुश्किल नहीं लगता। अब देखिए, जॉब पे जब जाते हैं तो आप मुझे ये बताएं कि कौन खुशी खुशी जा रहा होता है। कि सुबह उठना, अगर स्पेशली जिनके बच्चे छोटे होते हैं, बच्चों को घसीटो घसीट तैयार करना, उनको ठूस रही होती है नाश्ता कि जल्दी खाओ, जाना है, मैंने भी तैयार होना है, मुझे काम पे पहुंचना है। कितनी मुश्किल चीज़ें कर रहे होते हैं ना। तो जाते हैं ना, अब मर्जी नहीं भी होती, उठते हैं ना, तो जब हमने नमाज के लिए उठना होता है, फजर के लिए या तहज्जुद के लिए उठना होता है, या फिर अपनी वो चीज़ें पूरी करनी होती है जो बेसिक चीज़ें हैं, तो फिर वहाँ पे जाके हमें क्यों लगता है कि ये मुश्किल हो गया? नहीं लगना चाहिए, और लगता भी नहीं है इंशाल्लाह। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, हल फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिज्र, कि क्या इसमें इस बड़ी कसम में, जो ये 5 कसमें खाई हैं, इसमें हिजर वालों, अकल वालों के लिए कोई निशानी है, कोई सबक है। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आगे देखिए एग्जाम्पल्स देते हैं, क्योंकि पूरे कुरान में देखिए इतनी प्यारी बात लगती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ना हर जगह पे हमें एग्जाम्पल पे एग्जाम्पल दे के बताते हैं कि देखो, ये तुम पहली कौमों को देखो, तुम्हारी तरह के इंसान थे। ऐसे नहीं था कि कोई अजीबोगरीब मखलूक थी कि जिनके पास अल्लाह सुब्हानहू तआला को मोहब्बत ही नहीं आनी थी। अल्लाह की अपनी क्रिएशन थी। जैसे तुम अपने लिए सोचते हो ना कि मेरा अल्लाह मुझे बहुत मोहब्बत करता है, वो रहीम है, वो करीम है, ऐसे ये लोग भी थे जो अल्लाह की मखलूक थे। अल्लाह सुब्हानहू तआला को अपनी मखलूक से बहुत मोहब्बत है। उसी तरह से अहसनुल तक़वीम अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको भी पैदा किया था। तो अब सुने कि उनके साथ क्या हुआ था। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिआद, ए लोगो सुना तुमने, क्या तुमने देखा। अब तारा जो है ना, रआ कहते हैं कि दिल की आंख से देखना, क्योंकि हम आया पढ़ रहे हैं, क्योंकि मुशरिकीन मक्का जो थे ना, उनके सामने तो नहीं ऐसा हो रहा था कि वो अपनी आंख से देख रहे थे कि अच्छा ये हुआ। जैसे फॉर एग्जांपल आज जो भी चीज़ें हो रही हैं, तो हम अपनी आंख से देखते हैं ना, हाय वहाँ पे तो ऐसा हो गया, जलजिला आ गया, वहाँ पे बादल फट गया था, वहाँ पे ये हो गया, और वीडियो आ जाती है सामने। तो वो होता है आंख से देखना, ठीक है। रा कहते हैं दिल की आंख से देखना। कैसे? क्योंकि इनके वाक़यात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिए पहले हमें अच्छे से, और अल्लाह की बात तो सच्ची है ना। कि हम पढ़ते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अंतल हक व वादुकल हक व लिकाउकल हक व कौलुकल हक व जन्नतु हक व नारु हक व नबियुन हक व मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक व सातु हक। पढ़ा ना, एवरी मॉर्निंग हम पढ़ते हैं ये दुआ, कि हम इस बात पे यकीन है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कहा तो ये सच था, और उनके साथ ये कुछ हुआ था। और मुशरिकीन मक्का तो क्योंकि वो तजारत करते थे ना, उनके तो काफिले वहां से गुजरते थे, दे नो कि यहाँ पे बस्तियां थी और उनके साथ क्या हुआ था। और उनके अंदर ये बातें जो थी ना, ये हिस्ट्री जो थी वो कॉमन थी, उनको पता था इन चीज़ों का। अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको यहाँ पे क्या बता रहे हैं, और मुझे और आपको क्या बता रहे हैं। अलम तरा कैफा, क्या तुमने नहीं देखा, कैफा
यहाँ पे देखें कि अल्लाह सुब्हान ताला ने ये कैफा को देखे कि किस तरह, एक होता है ना कि तुमने देखा है कि वो क्या हुआ था, नहीं कैफा कि कैसे अल्लाह सुब्हान ताला ने उनके साथ किया था। फ़अला रब्बुका बिआद कि आद के साथ क्या हुआ था। ये आद जो थे ना, आप देखें ये नूह अलैहिस्सलाम के बाद पूरी दुनिया ख़त्म हो गई थी ना, हमने पढ़ा था, स्वाय उसके जो कश्ती में बैठे हुए थे। और उसके बाद हिस्ट्री में हमने जो पढ़ा कि जो भी लोग थे ना, उनकी नस्लें आगे नहीं चली। एक्चुअली नूह अलैहिस्सलाम की जो औलाद थी, जो उसमें कश्ती में थी, उनसे फिर आगे उनकी नस्लें चली थी। और आप ये गौर कीजिए कि ये जिनकी बात हो रही है ना, ये नबियों की औलादों में से थे। उनकी नस्लें आगे से आगे जो चली हैं, उनमें ये पहली कौम थी जो नूह अलैहिस्सलाम के बाद जिन्होंने तग़ी की थी, जिन्होंने अल्लाह सुब्हान तआला के अहकामात को मना मतलब नाफरमानी की थी। अब यहाँ पे आप गौर एक करें कि ऐसा नहीं है था कि इन्होंने नाफरमानी की, अल्लाह सुब्हान तआला ने नबी भेजे, उन्होंने कहा नहीं करना, अल्लाह ने अज़ाब भेज दिया, डन। ऐसा नहीं था ना। ये इनको एक मुकम्मल इतना बड़ा वक़्त मिला था, जैसे आज हम क्या करते हैं, आज हम सोचते हैं ना कि हाय इतना ज़ुल्म हुआ वहाँ पे, तो अल्लाह सुब्हान तआला अब तो क़यामत आ जानी चाहिए, उधर तो ये आ जाए। अल्लाह सुब्हान तआला मौका देते हैं। आज हम अपनी आँखों से देखते हैं कहाँ-कहाँ क्या कुछ नहीं हो रहा। कहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला कैसी-कैसी निशानियाँ हमें दिखा रहे हैं, और फिर भी हमें समझ नहीं आती। मैं हमेशा ये कहती हूँ, अभी तो हमने कोरोना को अपनी आँखों से देखा है। हमने देखा है कि क्या कैसे अज़ानें हर घर से छतों पे चढ़-चढ़ के अज़ानें देते थे, इस्तिग़फ़ार करते थे, अल्लाह सुब्हान तआला माफ़ कर दे, अल्लाह सुब्हान तआला माफ़ कर दे। अब नहीं करेंगे। वो वक़्त ऐसा था कि अपने बच्चे भी यू नो था कि आप बाहर ही रहो। बाहर गाड़ी में से अगर 2 हफ़्ते के बाद मिलने भी आते थे ना, तो शीशे ऊपर होते थे कि नहीं-नहीं एक-दूसरे को किसी को लगा ना देना। अगर किसी की डेथ होती थी, जनाज़ा कोई नहीं उठाने जाता था। अपने लव वन के साथ ये हमने किया हुआ है। तो फिर और उसके बाद क्या हुआ? अब आप देख लीजिए कि न्यूज़ तो आप लोगों के सामने होती हैं। कराची में जो भी फंक्शन एक हुआ था, उसकी पिक्चर्स जो आई थी कि तौबा, तौबा, तौबा करते बंदे को समझ नहीं आती कि ये हमारे मुल्क में ये सारा कुछ हो रहा है और फ़हाशी किस लेवल पे जा रही है। तो किसको असर हुआ? आगे पढ़ेंगे, हाँ, हाँ, मुझे असर हुआ, मैं तो नहीं कर रही हूँ ना। हम कहते हैं ऐसे। फिर हमारे लिए क्या हुक्म है, आगे वो भी इंशाल्लाह आज आ जाएगा। अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिआद, कि तुमने नहीं देखा आद के साथ क्या किया था तुम्हारे रब ने। इरम ज़ातिल आमाद, इमाद कि वो इरम वाले थे जो सतूनों वाले थे। इरम जो था ना, इनका हाई जो तबका नहीं जैसे कहते हैं वो थे। तो ये वो लोग थे जो इतने कहते हैं मजबूत ताकतवर लोग थे। और अल्लाह सुब्हान तआला आगे देखे, अल्लती लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, कि ऐसा लोग ऐसी कौम अल्लाह सुब्हान तआला ने पैदा ही नहीं की है। कौन कह रहे हैं? अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं। हमें ये लगता है कि आज जो हमने तरक्की कर ली है, अब देखो ना, इतने पुराने ज़माने वाली बातें तो नहीं अब चलेंगी ना, अब तो ज़माना देखो कहाँ चला गया है। कितने आराम से हम इतनी बात बोलते हैं। ये अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहे हैं कि ये वो कौम थी, और ये कब थी? नूह अलैहिस्सलाम के बाद की कौम थी। ऐसी तरक्की की थी कि अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि आज तक वैसी तरक्की किसी ने नहीं की। ऐसे लोग पैदा हुए थे, और कहते हैं कि एक तो जिसामत इनकी सेहतमंद, तंदुरुस्त, जवान जिनको कहते हैं, और फिर सतूनों वाले, सतून बड़े-बड़े घर बनाते थे। कहते नक्शो नगार सतूनों पे। अभी भी शहर जो दरियाफ्त हुए हैं तो उनकी इनकी नज़र आती हैं ये चीज़ें ना। तो इतनी तरक्की, इतनी अल्लाह सुब्हान तआला की, बेसिकली अगर आप अदर वर्ड में कहो कि अल्लाह की रहमतें, अल्लाह सुब्हान तआला के इनामात से भरे हुए लोग थे। लेकिन इन्होंने अल्लाह सुब्हान तआला की बात नहीं मानी है। अपने नबी को जो अल्लाह सुब्हान तआला ने इनकी तरफ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा था, तो उनकी बात नहीं मानते थे। कहते थे कि हाँ ठीक है, अगर तुम कहते हो ना कि अल्लाह सुब्हान तआला का अज़ाब आ जाएगा, तो फिर दिखाओ, अज़ाब तो आता कोई नहीं है, राइट? तो अल्लाह सुब्हान तआला ने इन पे क्या भेजा था? इनके ऊपर जब शुरू में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने जब बहुत इनको कहा, तबलीग की, नहीं माने, तो फिर इनके ऊपर कहत आ गया था। और फिर कहत आने के बाद बादल, इतनी गर्मी थी कि बादल, कहत आए ना, फसलें सूख गई, उनके जानवर जो है, पानी ख़त्म हो गया। तो इन्होंने देखा कि बादल, अल्लाह सुब्हान तआला ने काले बादलों को हुक्म दिया कि उधर चलो, जाओ और वहाँ पे जाके बरसो। अब इसको जहाँ भी आप लोगों ने अपनी इमेजिनेशन पे लेके जाओ इसको।
وہاں پہ بارش کیسے برسی، وہاں پہ جب بادل دیکھے نا لوگوں نے تو بھاگے اس خوشی سے کہ بادل آ گئے، بادل آ گئے، کیونکہ ٹھنڈ آ گئی، بادل آئے ہیں، برسیں گے، اور اس کے بعد کیا ہوگا، ہماری فصلیں پیدا ہوں گی، ہمیں پانی ملے گا، زندگی پھر سے رواں دواں ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی بادل کو حکم دیا تھا کہ پھٹ جاؤ، اور وہی بادل جو تھا ان پہ 7 راتیں اور 8 دن آندھی چلی تھی، اور یہ سارے کے سارے کہتے ہیں اتنے ستونوں والے کی طرح تھے نا، کہ جیسے درخت ہوتے ہیں نا، لمبے کھجوروں کے درخت ہوتے ہیں، ایسے کہتے ہیں کہ اکھڑے ہوئے جیسے پڑے ہوئے، اس طرح سے یہ اٹھا کے اوپر سے نیچے پھینکا تھا ان لوگوں کو۔ اللہ اکبر۔ اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَثَمُودَ الَّذِينَ، اور عاد میں، یا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ادنی میں ارم جو تھے نا، ادنی کے بیٹا ایک تھا جو شداد کے بارے میں بھی ہم نے سنا تھا نا، کہ اس نے دنیا میں جنت بنائی تھی، اور اس نے کیا کہا تھا کہ ہاں جنت کی بات کرتے ہو کہ ایسی ہوگی ایسی ہوگی، تو میں دنیا میں بنا دیتا ہوں۔ تو اس نے پورا ایک شہر کریٹ کیا تھا، آپ کو پتہ ہے، جس میں اس نے، کہتے ہیں کہ ایسا تھا کہ سونے اور چاندی کی اینٹیں اس پورے محل میں، اور پورا شہر بیسیکلی بنایا نا، اور اس کے اندر زمرد و یاقوت کے ستون تھے، اور بجری کی جگہ جیسے وہ زمین پہ نا اس نے موتی بچھائے ہوئے تھے، اور محل کے ارد گرد، ہر محل جو تھا نا اس کے ارد گرد جو نہریں رواں تھی نا، وہ جواہرات سے ان کو لگی ہوئی تھی، اور ان کے اوپر پانی بہ رہا تھا۔ وہ ایسی اس نے جنت کریٹ کی تھی، اور جب وہ بن گئی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہوا تھا، یہ دیکھنے کے لیے آیا تھا، یہ جا نہیں سکا تھا وہاں پہ، ابھی یہ کچھ دور ہی تھا، آتا یہ 18 میل اگر ہم آج کی اس میں دیکھتے ہیں، کچھ ایسے آتا ہے کہ اتنی دور تھا کہ آسمان سے ایک چنگاڑ ہوئی تھی۔ چنگاڑ اسی کو کہتے ہیں نا کہ کوئی زلزلہ کی طرح کی چیز ہوتی ہے، یا پھر جو بھی، اب آپ سوچیں کہ طوفانی ہوائیں بھی چلتی ہیں تو آواز آتی ہے تو ہم کتنا ڈر جاتے ہیں، یا پھر کڑک ہوتی ہے بجلی کی، اس طرح سے تھا، تو یہ سارے مر گئے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، دیکھیں، میں سوچتی ہوں کہ یہ ان کے پاس کس ذات کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتیں تھیں کہ پورا شہر اس طرح سے بنا دیا۔ ہمارے تو وہ جو حکومت میں لوگ ہوتے ہیں، ایک انگوٹھی چوری کرنے پہ ہی پکڑے جاتے ہیں بیچارے، تو لگتا ہے کتنی بڑی بڑی چیزیں ہیں۔ تو اب جو بھی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم کرے، مذاق کر رہی ہوں۔ اچھا جی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ، اور سمود والے جو تھے نا، وہ کیا کرتے تھے، تراشتے تھے چٹانوں میں وادیوں چٹانوں کو وادیوں میں۔ اب یہ دیکھیں اتنی بڑی، اتنی طاقت والی قوم تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ اس کے بعد چچا تائے کے جیسے ہوتے نا اولاد کے، اب یہ دوسری قوم کی اللہ سبحانہ تعالیٰ